نفیس سبحانی عرض کر رہا ہوں جامعۃ المدینہ کھاریاں سے. امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں سوال عرض ہے, ظہر کا وقت ہو جماعت سے تقریباً 6 منٹ پہلے یا 5 منٹ پہلے جو سنتوں کا ٹائم ہوتا ہے اس میں بعض لوگ بیٹھ کے تو باتیں کر رہے ہوتے ہیں مسجد کے ممبر کے حوالے سے, مسجد کی تعمیر کے حوالے, تو وہ کچھ لوگ سنتے پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. انہیں اگر منع کیا جائے نا کہ آپ باتیں نہ کریں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہاں مسجد کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو اس حوالے سے رہنمائی فرما دے کہ کیا کرنا چاہیے صورت میں. اگر کوئی اس طرح کر رہا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کی غلطی ہے. مسجد کے تعلق سے باتیں کرنا تو دور کی بات ہے. اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو اس وقت بلند آواز سے تلاوت بھی نہیں کر سکتے, ذکر و اذکار بھی نہیں کر سکتے, درود پاک بھی نہیں پڑھ سکتے, ایسی آواز سے کچھ نہیں کر سکتے کہ جس سے نماز پڑھنے والے کو تشویش ہو, اس کو پریشانی ہو. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلى الله تعالى علی وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.